सुबह से लेकर रात तक हम औरतें कितने रोल्स निभाती हैं। कभी माँ, कभी बहन, कभी वाइफ, कभी बेटी, और हर रोल के पीछे कितना सब्र होता है ये सिर्फ अल्लाह जानता है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हो आप सभी? आई होप अच्छे होंगे, खुश होंगे। आज मैं आप लोगों से एक बात शेयर करना चाहती हूँ उन औरतों के लिए, हम औरतों के बारे में जो हम सब औरतों के ज़िंदगी से जुड़ी होती है। औरत का दर्द, औरत का सब्र, औरत की इज़्ज़त, सब कुछ अल्लाह के नज़दीक बहुत कीमती है। इस्लाम में औरतों को इतनी इज़्ज़त दी है कि जन्नत उनकी गोद के नीचे रखी है। औरत की खुशी में घर की बरकत होती है। औरत की खुशी में घर मुस्कुराता है, पूरे घर का माहौल बदल जाता है। एक औरत अगर घर में खुश होती है तो पूरे घर को खुशहाल बना के रखती है। सबसे खूबसूरत बात ये है, अगर एक औरत सिर्फ अपनी जिम्मेदारी निभा रही होती है ना, तो उसका हर कदम एक इबादत लिखा जाता है। हम कितनी बार थकते हैं पर फिर भी मुस्कुराते हैं। कभी बच्चा रोता है, कभी घर का काम रुकता है, कभी मूड ऑफ होता है, फिर भी हम कहते हैं चलो कोई बात नहीं, अल्लाह सब ठीक कर देगा। ये सब्र, ये हिम्मत, ये ऐसे कोई मर्द में नहीं होता। औरत सच में अल्लाह की रहमत होती है। कभी बेबी उठ जाता है काम के बीच, कभी सुबह का नाश्ता मैं बना पाती हूँ तो कभी दोपहर का खाना गोल हो जाता, नहीं बन पाता। कभी मुझे वॉशरूम जाना मुश्किल हो जाता है, कभी नहाना मुश्किल हो जाता है। अगर मैं दोपहर का खाना बना लूँ तो फिर रात का मुश्किल हो जाता है बनाना। तो मेरी ज़िंदगी ऐसी ही चल रही होती है, कभी कुछ तो कभी कुछ, पर फिर भी हम खुद को संभाल के, घर को संभाल के चलती रहती हैं। हम औरतों के लाइफ में बहुत सारी मुश्किलें आती हैं, बहुत कुछ सहना पड़ता है, बहुत कुछ महसूस करना पड़ता है, बहुत लोगों के सुनना पड़ता है। एक ससुराल में आने के बाद बहुत कुछ जो ना पता हो वो भी जान जाते हैं। हम लोग सीख लेते हैं कि कैसे दुनिया चलती है, कैसे दुनिया एक दूसरे को बुराई करने में लगे हैं आपस में। किसी को किसी की अच्छाई नहीं दिखती, सबको एक दूसरे की बुराई दिखती है। एक बात याद रखना आप लोग, कभी लगे कि कोई आपकी मेहनत नहीं देख रहा तो ख्याल रखना अल्लाह सब कुछ देख रहा होता है। लोग कहने वाले बहुत होते हैं कि दिन भर क्या करती हो। हम औरतें दिन भर क्या करते हैं क्या नहीं, ऊपर वाले को सब दिख रहा होता है, लेकिन नीचे इंसान जो नहीं देखता, ना कोई समझने वाला है। औरत के आंसू, थकान, दर्द, सब्र, सब कुछ लिखा जाता है और अल्लाह कभी किसी का अजर ज़ाया नहीं करता। एक औरत सुबह से लेकर रात तक सारे काम देख रही होती है, घर संभाल रही होती है, लेकिन किसी को ये नहीं लगता कि हाँ शायद पूरे घर को देखते संभालते वो भी थक जाती होंगी, उसको भी तकलीफ़ होता है, उसको भी दर्द होता होगा। चलो उसका हाल ही पूछ ले, उसकी थोड़ी हेल्प कर दे, मदद कर दे, लेकिन ऐसा कोई नहीं होंगे। मुश्किल से 100 में 9%, लेकिन ज़्यादातर लोग वैसे ही होते हैं। बस दिन भर अगर ऑफिस से आएँ तो शाम में अपने मोबाइल में बिज़ी रहते हैं। खाना दो, डिनर करो, फिर उसके बाद फिर से मोबाइल। एक बीवी, एक वाइफ की बात को सुनने वाला, दिन भर में क्या हुआ क्या नहीं, कैसे का रहा दिन, कोई सुनने वाला नहीं है। हम औरतें अपने ही दिल में सारी बातें को छुपा लेती हैं, चुप रहती हैं, कभी कुछ बोलती भी हैं तो कुछ लोग सुनने से इग्नोर करते हैं। हम औरतों की बात को सुनने में किसी को इंटरेस्ट नहीं होता। रोज़ का क्या कोई दिलचस्पी नहीं कोई लेता कि क्या सुने, हर रोज़ का तो वही है, लेकिन कोई दुख, कोई दर्द समझने वाला नहीं है। मैं किसी के बारे में क्या बोलूँ, मैं खुद अब चुप रहने लगी हूँ। अब मैं किसी से कुछ नहीं कहती, न किसी के बात को अब कुछ जवाब देती हूँ, न कुछ सुनती हूँ।
بس جو میرا دن کا روٹین ہوتا ہے ہر روز کا، میں اپنا کام کرتی ہوں، جو ضرورت کی ہوتی ہے میں بات کرتی ہوں، اور اپنے دل کا حال اپنے بارے میں اب کسی سے نہیں بتاتی، کسی کو شیئر نہیں کرتی۔ ہم عورت اگر ٹوٹ جائے تو گھر ٹوٹ جاتا ہے، لیکن کوئی سمجھنے والا نہیں، کوئی سننے والا نہیں۔ عورت اگر خوش رہے تو گھر میں برکت ہوتی ہے۔ اس لیے میں چپ رہتی ہوں، اپنے ویلیو کو کبھی کم نہیں ہونے دیتی۔ چاہے آپ ہاؤس وائف ہو یا ورکنگ ہو یا اسٹوڈنٹ، آپ کی محنت دنیا بدل سکتی ہے۔ آپ کوئی بھی محنت کرو، یا کوئی کام کرو یا نہیں کرو، یا آپ کوئی کام کرتی ہیں یا گھر کے صرف کام کرتی ہیں، تو وہ محنت آپ کی دنیا بدل سکتی ہے۔ ہر عورت کے لیے اللہ پاک سے یہ دعا ہے میری، یا اللہ ہر عورت کو سکون دے، ہر ماں کو صحت دے، ہر ہاؤس وائف کو عزت دے، ہر بیٹی کا نصیب خوشگوار کرے۔ فرینڈس، آپ لوگ بھی بتائیے گا کہ کوئی آپ کے لائف میں یا ہسبینڈ ہیں ویسے جو آپ کی باتوں کو سنتے ہیں، سمجھتے ہیں، فیل کرتے ہیں، یا آپ کی کوئی بھی کام، جیسے آپ دن بھر جو بھی کام کرے تو وہ آپ کے کاموں میں ہیلپ کرتے ہیں، آپ کی حوصلہ بڑھاتے ہیں، یا آپ کے تھکان کو دور کرتے ہیں۔ ہوتے ہوں گے، سارے ہسبینڈ ویسے نہیں ہوتے، میں جانتی ہوں کچھ ہسبینڈ ویسے ہوتے ہیں جو ایک عورت کے کام کو ویلیو نہیں دیتے، امپورٹنس نہیں دیتے۔ میں ان عورتوں سے ایک بات کہنا چاہوں گی، جو بھی عورت اکیلی درد جھیل رہی ہوں، اللہ اس کے درد کو دور کرے، آمین۔ تو یاد رکھنا، آپ لوگ بہت قیمتی ہو، کبھی کسی کی بات سے ٹوٹنا مت، کیونکہ توڑنے والے دنیا میں بہت پڑے ہیں۔ ہر کوئی ایک دوسرے کو توڑنے میں لگا ہوا ہے، نیچے گرانے میں لگا ہوا ہے۔ کسی کی زندگی سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ ٹوٹ جائیں گے تو کسی کے کچھ ہونے والا نہیں، اسی لیے خود کو ٹوٹنے مت دینا، اپنی ہمت بنائے رکھنا۔ آپ لوگ کبھی اپنے اوپر آپ شرمانا مت، اور کبھی خود کو کمزور نہیں سمجھنا۔ میں نے اپنی لائف میں بہت ایسی چیزیں دیکھی ہیں، سمجھی، سیکھی ہوں، جو کبھی مجھے معلوم نہیں تھا۔ آنے والی زندگی ایسی ہوگی، کبھی میرے دن ایسے آئیں گے، لیکن وہ دن، وہ راتیں گزری جو میں آج بھی یاد نہیں کرنا چاہتی ہوں۔ بس اللہ سے یہی دعا کرتی ہوں، یا اللہ میرے زندگی کو اچھے سے گزار دے، میرے بچے، میرے فیملی سب خوشحال رہے، خوش رہیں، اور جو بھی میرے اندر تکلیف ہے اسے آپ دور کریں۔ تو بس فرینڈ، آج یہی بات کہنی تھی آپ سے، اپنے دل کی بات، ایک عورت کی بات، ایک عورت کے جذبات کی بات، قدر کرنے کی بات۔ تو میں ایک ان بھائیوں سے کچھ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ کے زندگی میں کوئی بھی عورت ہو، ان کی ریسپیکٹ کیا کرے، ماں، بہن یا بیوی جو بھی ہو، ان کی عزت کیا کرے۔ ایک بات، وہ ہیں تو آپ ہیں، وہ نہیں تو آپ کچھ بھی نہیں۔ وہ دن بھر وہ محنت کرتی ہیں، آپ کے ساری ضرورت کا خیال رکھتی ہیں، آپ کا خوشی کا خیال رکھتی ہیں، تو آپ کا بھی فرض بنتا ہے کہ آپ ان کا خیال رکھیں، ان کی خوشی کا خیال رکھیں، ان کے دن بھر کا جو بھی کام ہے آپ پوچھیں، ان سے باتیں کریں، ان سے شیئر کریں، اور سب کی عزت کریں، ان کی ویلیو کریں، ان کی ویلیو کو سمجھیں۔ آپ عورت ایک پھول نہیں، ایک ہمت کا پہاڑ ہوتی ہے، اور اللہ کی سب سے خوبصورت رحمت ہوتی ہے۔ تو فرینڈز، شکریہ جنہوں نے میری یہ پوری ویڈیو کو دیکھی ہے، ان کے لیے بہت بہت میں تھینک فل ہوں۔ اور یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگے تو پلیز ایک لائک اور ایک سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتے ہیں ہم نیکسٹ ولاگ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔ آپ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، کیا آپ اس میری باتوں سے سہمت ہیں یا نہیں، اپنی کامنٹ میں رائے ضرور دیجیے گا۔ میری یہ بلاگ
ان سبھی عورتوں کے لیے تھی آج کی، جو میرے دل میں تھا میں آپ لوگوں سے شیئر کرتی ہوں، اور نیکسٹ بلاگ میں لاؤں گی انشاءاللہ بہت جلد۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ۔